بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز ناظرین السلام علیکم دوستو لوگ رنگ کو گورا کرنے کے لیے پتہ نہیں کون کون سی کریم استعمال کرتے ہیں دوائیاں استعمال کرتے ہیں اور پھر بھی رنگ ان کا ویسا ہی رہتا ہے جیسا ہوتا ہے چار دن کے لیے رنگ سفید ہو جاتا ہے اس کے بعد پھر رنگ کالا ہو جاتا ہے تو اگر آپ کے چہرے پر داغ دبے ہیں اگر چہرے پر دانے ہو جاتے ہیں وہ ختم نہیں ہوتے تو آپ اس ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا اس ویڈیو میں میں آپ کو ایسا وظیفہ بتانے والا ہوں اگر آپ وہ وظیفہ کر لیں تو انشاءاللہ آپ کا چہرہ بالکل چاند کی طرح ہو جائے گا آپ کے چہرے پر اگر داغ دبے ہیں تو وہ بھی ختم ہو جائیں گے تو دوستو چہرے پر کشش بنانے کے لیے اور چہرے سے دانے اور چھائیوں کو ختم کرنے کے لیے صبح و شام 21 مرتبہ سورۃ المومن کی آیت نمبر 64 اول و آخر تین تین بار درود شریف کے ساتھ پڑھ کر پانی پر دم کر کے پئیں انشاءاللہ چہرے سے دانے اور چھائیاں ختم ہو جائیں گی اور حسن و جمال کو چار چاند لگ جائیں گے تو دوستو اگر آپ یہ وظیفہ کر لیں تو آپ کو کسی بھی کریم یا دوائی کی ضرورت نہیں پڑے گی تو دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی اگر ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی دبا دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے پہنچے آپ کے پاس تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اللہ حافظ